अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम तारिक हफीज़ है और आप देख रहे हैं तारिक बज़मी ऑफिशियल। नाज़रीन, पिछले कुछ अरसे से खुसूसन जो भारत के साथ हो रही है वो तारीख़ में किसी के साथ नहीं हुई, और ये सिर्फ इस वजह से हो रही है क्योंकि भारतीय सरकार ने, भारतीय हुकूमत ने कश्मीर के अंदर उस वक्त लॉकडाउन लगाया कि जब मुसलमान तड़प रहे थे, बिलक रहे थे, सिसक रहे थे। ये सबसे बड़ी गलती थी मोदी सरकार की, जब आर्टिकल 370A को ख़त्म किया और उसके बाद जो है वो कश्मीर का स्टेटस ख़त्म कर दिया, तो फिर वहाँ पर लॉकडाउन लगाया गया। आपको याद होगा कि बहुत लंबा लॉकडाउन लगा और उस पर हमारे वज़ीर आज़म ने, हमारी हुकूमत ने और इसके साथ साथ पूरी दुनिया के मुसलमानों ने आवाज़ बुलंद की कि कश्मीर में जो लॉकडाउन है उसे ख़त्म किया जाना चाहिए। लेकिन भारतीय सरकार नहीं मानी। भारतीय सरकार क्यों नहीं मानी? क्योंकि भारत गासिबाना, तासुबाना कब्ज़े के लिए वहाँ पर बरसरे पैकार थी। ये लॉकडाउन था सिर्फ कश्मीर में, लेकिन फिर पूरी दुनिया ने देखा कि लॉकडाउन, पूरी दुनिया को इसका सामना करना पड़ा क्योंकि कोरोना आ चुका था, ये एक बीमारी आ गई। अब भारत से उसके बाद एक और बड़ी गलती हुई है। भारतीय सरकार के मुंह पर थप्पड़ पड़े हैं। भारतीय सरकार के वो कुत्ते जो पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर बेगैरत अपने लहजे में, अपनी गुफ्तगू में पाकिस्तान के खिलाफ हर्जा सराई करते रहे, कश्मीरियों के, मुसलमानों के खिलाफ बोलते रहे, और इसके साथ साथ वो तमाम लोग कि जो मुख्तलिफ मंदिरों के बाहर, मुख्तलिफ जगहों पर, इलाहाबाद, गुजरात, अहमदाबाद में गाय की कुर्बानी करने पर मुसलमानों को तशद्दुद करके मारते रहे। ये वो तस्वीरें आपने देखी हैं, ये वो वीडियोस जो सोशल मीडिया पर वायरल हुई वो सारी आपने देखी हैं। वो तमाम तर मामलात आपने देखे हैं कि जिस तरीके से मुसलमानों पर जुल्म और तशद्दुद हुआ। भारत हमेशा से इस खित्ते का ठेकेदार बनना चाहता था, बड़ा पुराना ख्वाब है उसका, लेकिन वो ख्वाब भी शर्मिंदा ताबीर ना हो सका और इंशाल्लाह होगा भी नहीं। और अभी भी भारत जो ओछे हथकंडे अपना रहा है वो आप लोगों के सामने है। लॉकडाउन जब भारत में लगा, भारत में जब लॉकडाउन था, कर्फ्यू का समा था, लोग बाहर नहीं निकल रहे थे, तो पाकिस्तान में भी यही सूरत हाल थी। अभी भी पाकिस्तान इसी सूरत हाल से दो चार है। पूरी दुनिया में कोरोना की लहर आई तो बड़े बड़े लोगों ने, बड़े बड़े हुक्मरानों ने लॉकडाउन किया, भारत ने भी किया। लेकिन एक आपको अहम बात बताऊं कि भारत ने गलती कहाँ की है। भारत की सबसे बड़ी गलती, एक फ्रांस की खबर एजेंसी है रेउटर जिसका नाम है, आप अक्सर उसको पढ़ते होंगे, उस पर एक आर्टिकल लिखा है, आर्टिकल छपा उस पर, और उस आर्टिकल में बाकायदा तौर पे लिखा गया कि भारत ने बहुत बड़ी गलती की है। भारत को संगीनी का इल्म नहीं था, भारत को नहीं था, लेकिन उस आर्टिकल में लिखा है, रेउटर पे जो लिखा गया है उसमें लिखा है कि एक जेनेटिक्स कंसोर्शियम के नाम से साइंसदानों का ग्रुप है जिसमें 5 साइंसदान मौजूद थे, और इन तमाम साइंटिस्ट ने एक रिपोर्ट मुरतब की, और इन तमाम साइंटिस्ट को भारतीय सरकार ने, भारतीय हुकूमत ने खुसूसी तौर पर कोरोना की इन्वेस्टिगेशन करने, उसकी रिसर्च करने पर लगाया था। उन्होंने बाकायदा तौर पर एक रिपोर्ट सबमिट की भारतीय वज़ीर आज़म को, नरेंद्र मोदी को, कि जनाब अगली जो लहर है वो इंतहाई ख़तरनाक है, और उस लहर में जिस तरीके के लोग हैं, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, जवान हैं, जो भी हैं, औरतें हैं, मर्द हैं, ख़वातीन हज़रात हैं, वो तमाम लोग इसकी लपेट में आएंगे। और ऊपर से कुंभ के मेले की तारीख आ रही थी, और भारतीय सरकार को कहा गया कि किसी भी मजहबी त्यौहार को मनाने की इजाज़त हरगिज़ ना दी जाए और किसी जगह पर इकट्ठ या इज्तिमा ना किया जाए। लेकिन भारतीय सरकार ने वो रिपोर्ट ली और दबा दी कि जी कुंभ का मेला हो जाएगा, मजहबी त्यौहार की इजाज़त दे दी। वहाँ पर 70 लाख लोगों ने गंगा स्नान किया, 70 लाख लोग इकट्ठे हुए और उन्होंने गंगा स्नान किया, नहाए, एक दूसरे को टच किया, गले मिले, सब कुछ किया। और उसके बाद आपके सामने सूरत हाल है कि इस वक्त भारत की जो सूरत हाल है, वहाँ पर तमाम शमशान घाटों में इस वक्त लकड़ियाँ ख़त्म हो चुकी हैं। वहाँ पर लोगों को, मुर्दों को रख कर उनको करंट के ज़रिए आग लगाई जा रही है उन्हें। ये तमाम मामलात भारत के साथ पेश आ रहे हैं सिर्फ इस वजह से कि उसने एक रिपोर्ट को नज़रअंदाज किया, और इस रिपोर्ट को नज़रअंदाज करने का मतलब ये था कि साइंटिस्ट ने जो कहा वो बात ठीक थी, लेकिन भारतीय सरकार ने उस पर कान नहीं धरे, और उसके बाद आम लोगों को, सबको इजाज़त दे दी कि आप अपनी खुशियां मनाइए, कुंभ के मेले में शरीक होइए, नहाइए, धोइए, जो कुछ मर्जी कीजिए। इसमें गैर जिम्मेदाराना रवैया किसने रखा? भारत ने रखा। अब एक और एस्पेक्ट देखिए, साइंटिस्ट ने सबमिट की रिपोर्ट, भारतीय सरकार ने उसको इजाज़त दे दी मेले की, और उसके बाद आपके सामने सूरत हाल है। अब एक और चीज़, भारत में मुसलमानों के साथ जो सलूक किया जाता है, खुसूसी तौर पर अहमदाबाद, इलाहाबाद, गुजरात में तो खुद चूंकि मोदी साहब वहाँ से ताल्लुक़ रखते हैं और मोदी साहब पे बहुत से पर्चे हैं मुसलमानों पर तशद्दुद के, हड्डियाँ तोड़ी हैं मुसलमानों की, मुसलमानों को नुकसान पहुँचाया है, मुसलमानों को मारा है इन्होंने, और आज ये वहाँ पर पीएम यानी प्रधानमंत्री बन के बैठे हुए हैं, और इन्होंने
مسلمانوں کو ہمیشہ تعصب کی نظر سے دیکھا ہے. آپ کشمیر کے مسلمان لے لیں, آپ یہاں انڈیا کے لے لیں, آپ کسی بھی جگہ کے لے لیں, کسی خطے کے لے لیں, انڈیا سب سے آگے ہوتا ہے مسلمانوں کی بیخ کنی کے لیے, مسلمانوں پر زبان درازی کرنے کے لیے انڈیا سب سے آگے ہوتا ہے. لیکن مسلمانوں نے کیا کیا؟ مسلمانوں میں سب سے پہلے امداد جو ہے وہ پہنچی انڈیا میں. کویت نے پی پی کٹ دی, کویت نے, بنگلہ دیش نے, 40 ممالک نے ٹوٹل امداد کی ہے انڈیا کی, جس میں سے 6 ممالک مسلمان ہیں. ایون دو کہ بھوٹان سے بھی مدد لی ہے انڈیا نے. بھوٹان بھی مدد کر رہا ہے, بنگلہ دیش بھی مدد کر رہا ہے, کویت بھی مدد کر رہا ہے, سعودی عربیہ مدد کر رہا ہے, نائجیریا مدد کر رہا ہے, اس کے ساتھ ساتھ ٹرکی مدد کر رہا ہے. یہ تمام وہ ممالک ہیں جو مسلمانوں کے ترجمان ہیں, جو مسلم ممالک ہیں. انہوں نے مسلم ممالک میں سے مسلمانوں پر ہی لاک ڈاؤن لگایا, یعنی کشمیریوں پر, مسلمانوں پر ہی تشدد کیا. بھائی گائے کیوں ذبح کی؟ مسلمانوں پر تشدد کیا کہ آپ نے مندر سے پانی کیوں پیا. لیکن وہی مسلمان سب سے آگے ہیں. پچھلی ویڈیو میں ذکر کر چکا ہوں کہ ایک مسلمان جو ہے وہ وہاں پر سلنڈر تقسیم کر رہا ہے, 4000 کے قریب اس نے سلنڈر تقسیم کیا آکسیجن کے. یہ وہی مسلمان ہیں, مسلمانوں نے ہی ان کو امداد دی. اور سب سے بڑی بات بتاؤں, یورپی یونین نے جو امداد بھارت کو دینی تھی, اس کے لیے پاکستان سے گزارش کی گئی کہ آپ اپنے ایئر سپیس کھول دیں, آپ ایئر ویز دے دیں ہمیں, کیونکہ ہم نے یہاں سے گزرنا ہے. پاکستان نے آؤ دیکھا نہ تھا, پاکستان نے کہا یس آپ گزر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ پاکستان نے تمام ایسی پروازوں کے لیے جو کہ انڈیا کی مدد کے لیے سامان لے کے آ رہے ہیں, ان کو آنے جانے کا راستہ پرووائڈ کر دیا, ان کو ایئر ویز دے دیے کہ ٹھیک ہے ایئر ویز آپ لوگوں کے لیے کھلے ہیں. بھارتی سرکار کے منہ پہ کالک مل دی ہے پاکستان کے اس اقدام نے. پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ اس وقت پاکستان کا کتنا اچھا اقدام ہے. یورپی یونین نے اس بات کو سراہا ہے پاکستان کے اقدام کو کہ آپ نے بہت اچھا اقدام کیا. ایک تو لیت لال سے کام نہیں لیا, دوسری بات یہ کہ آپ جو ہے وہ جس طریقے سے آپ نے ایئر ویز کھولنے کی آفر قبول کی, یا ایئر ویز جس طرح سے آپ نے کھولے, آپ قابل ستائش ہیں. اور پاکستانی حکمرانوں کی جانب سے, پاکستانی حکومت کی جانب سے یہ ایک بڑا خوش آئند قدم ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان نے اقدام یہ کیا کہ پاکستان نے باقاعدہ وزیر خارجہ نے خط لکھا, وزارت خارجہ کی جانب سے, وہاں کی وزارت خارجہ یعنی انڈین وزارت خارجہ کو خط لکھا گیا کہ ہمارے لائق جو بھی آپ بتائیں, آپ کو وینٹیلیٹر چاہیے, آپ کو بیڈز چاہیے, آپ کو آکسیجن چاہیے, ہم دیں گے. آپ کو ڈاکٹرز کی ٹیم چاہیے, ہم دیں گے. ایمرجنسی ہاسپٹل آپ واگا کے پاس قائم کرنا چاہتے ہیں, ہم قائم کریں گے. وہاں پہ آئیں, تمام آپ لوگوں کے جو افیکٹیز ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو متاثرہ لوگ ہیں کورونا سے, وہ واگا بارڈر پہ آئے, وہاں پہ ان کا علاج ہوگا. یہ پاکستان تو کھلی آفر کروا رہا ہے. انڈیا کیا کر رہا ہے؟ انڈیا ابھی تک انڈیا اگر امداد لے دے, انڈیا کے پلے کیا رہے گا؟ انڈیا تو ٹھیکیداری کے خواب دیکھ رہا ہے. سب سے بڑی بات یہ کہ جب انڈیا کو اب ہوش کے ناخن لینے چاہیے, نریندر مودی کو درندر مودی نہیں بننا چاہیے, درندہ صفت انسان نہیں بننا چاہیے. ایک تو اس نے پوری عوام کو جھونک دیا اس آفت کے اندر, اس وبا کے اندر, اور ابھی وہ کس طرح سے سیٹ پر براجمان ہیں. انڈیا کے مسلمان, انڈیا کے ہندو, انڈیا کے سکھ اور جتنی بھی قومیں ہیں سب اکٹھی ہو گئی ہیں اس بات پر کہ نریندر مودی نے زیادتی کی, اور واقعی زیادتی کی ہے. کہ آپ اجازت دے رہے ہیں اور آپ اس کے بعد کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ جو کرنا کریں آپ, اور اس کے بعد جو نتائج ہیں وہ اس وقت ابھی جو صورتحال ہے کہ معاملات سنبھالے نہیں جا رہے. ڈاکٹرز ہاتھ جوڑ رہے ہیں, خودکشیاں کر رہے ہیں, ان کا بریک ڈاؤن چل رہا ہے, ایموشنل بریک ڈاؤن چل رہا ہے ان کا. وہ کہتے ہیں کہ ہم سے مریض نہیں دیکھے جا رہے, ہمارے پاس اتنے وسائل ہی نہیں ہیں, حکومت نے ہمیں ایسی جھونک دیا اس وبا کے اندر. یہ حکومت پر تنقید ہو رہی ہے. تو حکومت کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے. حکومت کا فوکس کہاں پہ رہا؟ ہیلتھ بجٹ پہ بالکل فوکس نہیں کہا. حکومت کا فوکس رہا دفاعی بجٹ پر کہ دفاعی بجٹ بڑھاتے جائیں کیونکہ پاکستان سے خطرہ ہے. خاک خطرہ ہے پاکستان سے. پاکستان تو وہ ملک ہے کہ جو آپ کو آفر کر رہا ہے, جو آپ کی ڈھارس بندھا رہا ہے, جو آپ کو حوصلہ دے رہا ہے, آپ کی ہمت بندھا رہا ہے, آپ کے ساتھ کھڑا ہے. وہ تو ہم تو کہتے ہیں کہ آپ بتائیں آپ کو امداد چاہیے, ہم دیں گے. پاکستان نے تو باقاعدہ لیٹر لکھا ہے, یہ بھی سرسری بات نہیں کی, بیان بازی نہیں ہے, اس میں تو لیٹر لکھا گیا وزارت خارجہ کی جانب سے. تو انڈیا کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ خصوصاً ایسے معاملات میں جو پاکستان کے ساتھ ہے وہ بہتر تعلقات قائم کرے. اور اس کے ساتھ ساتھ اب آئندہ کے بعد مسلمان اور ہندوؤں کو بالکل ایکولی ٹریٹ کیا جائے, وہ حقوق ملیں جو بھارتی شہری دوسرے کو ملیں, بھارتی شہری کے حقوق دیے جائیں. یہ تعصب نہ رکھا جائے کہ یہ مسلمان ہے, یہ جو ہے وہ ہندو ہے. مسلمان دعائیں کر رہے ہیں, مسلمان شانہ بشانہ ہیں تمام لوگوں کے. تو اب یہ سوچنا ہوگا. اور اس حوالے سے جتنے بھی اقدام کیے جا رہے ہیں وہ قابل تعریف ہے جو امداد دے رہے ہیں, کیونکہ وہ انسانیت جو ہے وہ سسک رہی ہے بھارت کے اندر. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ملک کو جلدی بہتر کرے اور خصوصاً اور پاکستان کو بھی اس سے محفوظ رکھے اور امت مسلمہ میں بھی اتحاد پیدا کرے. طارق بزمی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.